رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دے بدھو سرکار فرمائیو مائیو مائیو بدھو بدھو غور غور دو سرکار فرمائیو اے علی تو کہ مبارک ہو جائے ہو جائے ہو جائے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ اے علی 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 اے علی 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 مبارک ہو جائے ہو جائے ہو جائے ان کے ان کے اے علی علی مبارک ہو جائے ان کے ان کے جے کو توسا محبت کرے تھو سبحان اللہ سبحان اللہ تمام سبنی کے مبارک تا مولا علی جا سچا غلام سرکار شاہ فرمایو فرمایو اے علی تو کہ مبارک ہو جائے ہو جائے ہو جائے اے علی علی مبارک ہو جائے ہو جائے ہو جائے ان کے جے کو تو سا محبت کرے تھو کرے تھو کرے تھو تو جی تصدیق کرے تھو کرے تھو کرے تھو سرکار شاہ فرمایا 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 جے کہ مولا علی سا علی بغض رکھن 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 تے سرکار فرمائیں فرمائیں اے ہلاک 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 اے ہلاک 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 بربادی آہی آہی ان جے جے کو تو سا بغض رکھے تو جے کو تو جے شان جو انکار کرے تو جے کو تو جی گستاخی کرے تو اوہ لعنتی دنیا میں بھی خوار خوار قبر میں بھی خوار ہو تا آخرت میں بھی خوار ہو دار ہو دار ہو دار مولا علی اسا سچی محبت کرن وارو مومن ان دنیا میں بھی آباد آخرت میں بھی آباد ہو مولا علی سا بغض رکھن وارو منافق ہتے بھی ذلیل و خوار ہے تا آخرت میں بھی ذلیل و خوار ہو آخرت میں بھی ذلیل و خوار ہو الحمدللہ مولا علی کی سیرت آہے چوسا سب حیدری آہدری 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 سب حیدری آہدری آہدری سرکار جو فرمانا ان ام سلمت قالت سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول علی مع القرآن قرآن فالقرآن مع علی شمشم لا یفترکان حتی یردہ علی جلہ روایت ہے ام سلمہ سلمہ کا بیان کرے تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کے جن کے فرمائیں تھے بدو سرکار فرمایو اے علی سرکار فرمایو علی قرآن سا ہے قرآن علی سا ہے سبحان اللہ علی قرآن سا ہے قرآن علی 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 اوہے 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 بنہیں بنہیں بھی جدا نتھین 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 حوزِ کوثر میں بھی مولا علی قرآن موت گدویدہ مولا علی جی قرآن سا محبت ہوئی یہ موالی بدھ یعنی مولا علی مشکل کشا جی یا صفت تو رہتا رہتا انجیل میں موجود آہے قرآن مجید ان طرح بیان پھیلا ہے تراہم رکعان سجدائی ابتغون فضلا من اللہ وردوانا ہمیشہ ہوئے رکو سجدہ قضا ہے اللہ جو فضل فضل ہے اللہ جی رضا چاہی دے سرکار جو شان جلی رہے ہو سرکار جو صحابہ جو شان جلی رہے ہو اللہ تعالیٰ پانچے عبیبہ کے بڑو شان مقام عطا فرمائے واہے سرکار جو صدقے اللہ تعالیٰ صحابہ کرام کبھی ودی فضیلت عطا فرمائے آہے سرکار فرمائن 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 سرکار فرمائن فرمائن باجے صحابہ کرام جلال قال رسول اللہ صلی اللہ
عليه وسلم إن الله إن الله اختارني إن الله اختارني واختارني أصحابا فجعل لي رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو بے شک اللہ تعالی مکھے جو پسندیدہ رسول بنایو محمد رسول اللہ محمد اللہ جو رسول ہے ہدی سرکار شاہ فرمایو بے شک اللہ تعالی مکھے جو پسندیدہ رسول پنجو آخری رسول بنایو اے مجھے لا صحابہ کے پسند فرمایو یعنی صحابہ کرام کے اللہ تعالی پنجے حبیب جیلا پسند فرمائے چونڈے ان صحابہ کرام جے اللہ تعالی پنجے حبیب جیلا پسند فرمائے چونڈے ان صحابہ کرام جو صدیق جو فاروق جو عثمان جو مولا علی جو شاہ شان ہو دو الحمدللہ اساں کے صحابہ کرام سان سچی محبت اساں کے صحابہ کرام سان سچی محبت ہے صحابہ کرام سان بھی محبت ہے جو اہل بیت اطہار سان بھی سچی محبت ہے اللہ تعالی قران مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمائے محمد رسول اللہ محمد اللہ جو رسول محمد اللہ جو رسول محمد اول بھی اللہ جو رسول سب چو آقا اساں جو دل پر نبی نبی جو محمد اول بھی اللہ جو رسول آخر بھی اللہ جو رسول ہانے بھی محمد رسول محمد ہانے بھی اللہ جو رسول محمد رسول محمد قیامت تائیں اللہ جو رسول محمد اللہ جو رسول محمد اللہ جو رسول حاضر بھی آئے محمد اللہ جو رسول علم غیب جو مالک بھی آئے محمد اللہ جو رسول مختار کل بھی آئے محمد اللہ جو رسول بھی آئے محمد اللہ جو رسول آئے تا مختار کل بھی آئے جنہیں مختار کل بھی آئے سرکار کا مدینہ شان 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 مدینہ شکین ننی بدن بدرم اج اسائے جمعہ کے دسی رہا اسائے جنہیں مختار کل بھی آئے تا اسائے جمعہ کے
پوئیں سجو ہفتو